शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। फॉरवर्ड पब्लिक स्कूल ई लर्निंग जमात शशम में खुश आमदीद। हमारा आज का मजमून है उर्दू सबक नंबर 4 है नात नज़म। इसका हिस्सा दोम है। आज हम इसमें किताब और कॉपी में किए जाने वाले काम के बारे में बात करेंगे। जी तो बच्चों अब चलते हैं। जी तो प्यारे बच्चों, अब सबसे पहले आप अपनी उर्दू की कॉपी निकालें। उसमें सबसे पहले आप लगाओगे मार्जिन लाइन पेंसिल से नंबर शुमार, घर का काम और मोरखा। फिर मार्कर से लिखोगे सबक नंबर 4 नात नज़म माहिरुल कादरी, सफ़ा नंबर 3 फ़हरिस्त, और नंबर्स लगाओगे 5 तक मार्कर से। और फिर लिखोगे अल्फाज मायनी 5, अशार की तशरीह 6, सवालात जवाबात 4, हम आवाज़ अल्फाज 3 और आखिर में है खुलासा। अब प्यारे बच्चों, यहीं पे हमारा ये ख़त्म होता है। इसके नीचे फिनिशिंग लाइन ड्रॉ कर दें। अब चलते हैं अगले सफ़े की तरफ। ये तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले आपने सफ़ा रेडी करना है। मार्जिन लाइन, नंबर शुमार, घर का काम और मोरखा। फिर आप दरमियान में लाइन लगाओगे, हेडिंग दोगे अल्फाज और मायनी। अल्फाज आप लिखोगे मार्कर के साथ, नंबर लगाओगे लाइन छोड़ के 5 तक। पहला है हमारा पेशवा, इसका मायनी है रहनुमा बुज़ुर्ग। दूसरा है अखुवत भाईचारा। तीसरा है हाजत रवा ज़रूरत पूरी करने वाला। चौथा है गदा फ़कीर। पांचवा है कोनैन दुनिया और आखरत दोनों जहां। प्यारे बच्चों, यहीं पे हमारे अल्फाज मायनी ख़त्म होते हैं। इसके नीचे फिनिशिंग लाइन ड्रॉ कर दें। जी तो प्यारे बच्चों, अब चलते हैं अशार की तशरीह की तरफ। सबसे पहले आपने अपनी कॉपी में पेंसिल से मार्जिन लाइन ड्रॉ करनी है, नंबर शुमार, घर का काम और मोरखा। उसके बाद अशार की तशरीह मार्कर से लिखना है। शेर नंबर 1 भी प्यारे बच्चों आपने मार्कर से लिखना है। अब चलते हैं शेर की तरफ। यह आपने बिल्कुल अपनी कॉपी के सेंटर से स्टार्ट करना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों के पेशवा बन के आए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगर मुस्तफ़ा बन के आए। अब आपने तशरीह की हेडिंग मार्कर से देनी है और तशरीह जो है वो ब्लू पेन से लिखनी है। शायर कहते हैं कि अल्लाह ताला ने वक्तन फ़वक्तन अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम को लोगों की रहनुमाई के लिए भेजा, मगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़यामत तक आने वाली नस्लों की रहनुमाई के लिए भेजा। अरे बच्चों, यहीं पे हमारी तशरीह ख़त्म होती है। इसके नीचे फिनिशिंग लाइन ड्रॉ कर दें। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। वहाँ पे आपने लिखना है शेर नंबर 2। ये भी आपने मार्कर से लिखना है सेंटर में। कभी अर्श के कनगरों को सवारा, कभी शम्मे गारे हिरा बन के आए। इसी तरह तशरीह की हेडिंग देनी है और ब्लू पेन से लिखना है हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी मेराज की बुलंदी पर पहुंचाकर आसमान की सैर कराई और कभी गारे हिरा में पैगाम दिया, कुरान दिया, ताकि वो दुनिया की इमामत करें और लोगों को दीन इस्लाम की तालीम दें। प्यारे बच्चों, यहीं पे हमारे शेर 2 की तशरीह ख़त्म होती है। इसके नीचे फिनिशिंग लाइन ड्रॉ कर दें। सबसे पहले आपने मार्जिन लाइन ड्रॉ करनी है, नंबर शुमार, घर का काम, मोरखा। अब आपने मार्कर से बिल्कुल सेंटर में लिखना है शेर नंबर 3। वो मक्का की सख्ती, वो ताइफ का मंज़र, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा की रज़ा बन के आए। प्यारे बच्चों, अब चलते हैं इसकी तशरीह की तरफ। प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत में कभी मक्का के लोगों की सख्तियाँ बर्दाश्त करते रहे, कभी ताइफ के लोगों ने उनकी राह में कांटे बिछाए, मगर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खुदा की रज़ा के लिए सब कुछ बर्दाश्त करते रहे और खुदा का पैगाम दुनिया में फैलाते रहे। प्यारे बच्चों, यहीं पे हमारा शेर नंबर 3 ख़त्म होता है। इसके नीचे फिनिशिंग लाइन ड्रॉ कर दें। अब चलते हैं शेर नंबर 4 की तरफ। शेर नंबर 4 है हमारा अमीरों को राज़े अखुवत बताया, गरीबों के हाजत रवा बन के आए। अब चलते हैं तशरीह की तरफ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीरों को गरीबों के साथ मिलजुल कर रहना सिखाया। वो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीबों की हाजतें पूरी करने आए।
پیارے بچوں یہیں پہ ہمارا شعر نمبر 4 بھی ختم ہوتا ہے، اس کے نیچے فنیشنگ لائن ڈرا کر دیں۔ جی تو پیارے بچوں اب چلتے ہیں شعر نمبر 5 کی طرف۔ نجاشی بھی خادم، ابو ذر بھی خادم، وہ سلطان شاہ و گدا بن کے آئے۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان نرالی ہے۔ حبشہ کے بادشاہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا آقا مانتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی پر فخر کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاہ و گدا کے بادشاہ بن کے آئے۔ پیارے بچوں یہیں پہ ہمارا شعر نمبر 5 بھی ختم ہوتا ہے، اس کے نیچے فنیشنگ لائن ڈرا کر دیں۔ جی تو پیارے بچوں اب چلتے ہیں شعر نمبر 6 کی طرف۔ انہی کی محبت ہے ایمان ماہر، جو کونین کا مدعا بن کے آئے۔ تشریح کی ہیڈنگ دیتے ہی پیارے بچوں اب آپ لکھو گے، شاعر ماہر القادری کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہی میرا ایمان ہے۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو دونوں جہانوں کے لیے نجات کا ذریعہ بن کے آئے، میں بھی ان سے محبت کرتا ہوں اور ان کی شفاعت کا طلبگار ہوں۔ پیارے بچوں یہیں پہ ہمارے اشعار کی تشریح ختم ہوتی ہے، اس کے نیچے فنیشنگ لائن ڈرا کر لیں اور نیکسٹ پیج ریڈی کر لیں۔ یہ تو پیارے بچوں اب چلتے ہیں مشق کی طرف۔ سب سے پہلے آپ مارجن لائن ڈرا کرو گے، نمبر شمار، گھر کا کام، مورخہ، پھر لکھو گے سوالات جوابات۔ پہلا سوال ہے حمد و نعت کا فرق بتائیں۔ اب آپ ہیڈنگ دو گے جواب کی اور لکھو گے 1 کے ساتھ لکھو گے حمد، پہلے ہم حمد کی تشریح کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی شان میں کہی گئی نظم کو حمد کہتے ہیں۔ نمبر 2 ہے نعت، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف میں کی گئی نظم کو نعت کہتے ہیں۔ یہاں پر ہمارے سوال کا جواب ختم ہوتا ہے۔ اب اس کے نیچے فنیشنگ لائن ڈرا کر لیں اور نیکسٹ کوسچن لکھیں۔ سوال نمبر 2 ہے، اس نعت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون کون سی صفات بیان کی گئی ہیں؟ جواب جو ہے آپ کا وہ پوائنٹس میں ہے۔ جی تو پیارے بچوں اب چلتے ہیں اس کے جواب کی طرف۔ پہلی ہیڈنگ آپ دو گے 1 کی، مصطفیٰ شب معراج پر جانے والے۔ 2 غار حرا سے قرآن پاک کا تحفہ لانے والے۔ 3 خدا کی رضا کے لیے مکہ اور طائف کی تکالیف برداشت کرنے والے۔ 4 امیروں کو اخوت کی تعلیم دینے والے۔ 5 غریبوں کے حاجت روا بن کے آنے والے۔ 6 شاہ و گدا کے سلطان۔ 7 دونوں جہانوں کے لیے نجات کا ذریعہ۔ پیارے بچوں یہیں پہ ہمارا سوال نمبر 2 ختم ہوتا ہے، اس کے نیچے فنیشنگ لائن ڈرا کر دیں۔ اب چلتے ہیں سوال نمبر 3 کی طرف۔ جی تو پیارے بچوں اب ہے سوال نمبر 3۔ سوال نمبر 3 میں امیروں کو راز اخوت بتایا کا مفہوم واضح کریں۔ اس کا جواب ہے، امیروں کو اپنے مال میں سے غریبوں کی مدد کرنے والا بتایا ہے۔ یہیں پہ سوال کا جواب ختم ہوتا ہے، فنیشنگ لائن ڈرا کر دیں۔ اب چلتے ہیں سوال نمبر 4 کی طرف۔ سلطان شاہ و گدا سے کون مراد ہے؟ جواب، سلطان شاہ و گدا سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ پیارے بچوں یہیں پہ ہمارے سوالات جوابات ختم ہوتے ہیں، اس کے نیچے فنیشنگ لائن ڈرا کر دیں اور اگلا پیج ریڈی کر لیں۔ جی تو پیارے بچوں اب چلتے ہیں سوال نمبر 4 کی طرف، ہم آواز الفاظ۔ پیارے بچوں یہ ہم آواز الفاظ جو ہیں یہ ہم نے نعت سے ہی لیے ہیں۔ سب سے پہلے آپ سینٹر میں لائن لگائیں گے، نمبر لگائیں گے اور پھر لکھیں گے الفاظ۔ پہلا ہے پیشوا، مصطفیٰ، امیروں، غریبوں، حاجت، اخوت۔ پیارے بچوں یہیں پہ ہمارے ہم آواز الفاظ ختم ہوتے ہیں، اس کے نیچے فنیشنگ لائن ڈرا کر دیں۔ جی تو پیارے بچوں اب چلتے ہیں نعت کے آخری سوال کی طرف۔ سب سے پہلے آپ مارجن لائن ڈرا کرو گے، نمبر شمار، گھر کا کام اور مورخہ، پھر مارکر سے ہیڈنگ دو گے نعت، نظم اور خلاصہ۔ جی تو پیارے بچوں اب چلتے ہیں خلاصے کی طرف۔ خلاصے کو لکھنے سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا بتاتی چلوں کہ خلاصہ کہتے کسے ہیں۔
پیارے بچوں، کسی بھی سبق یا مضمون کے خاص پوائنٹس کو مختصر کر کے الگ سے ایک جگہ لکھنے کو خلاصہ کہتے ہیں، جس سے سبق کا عنوان پوری طرح واضح ہو جاتا ہے۔ اب ہم کریں گے اس کا خلاصہ۔ اس نظم میں شاعر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف میں کہتے ہیں کہ دنیا میں وقتاً فوقتاً بہت سے نبی آئے، مگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی بن کر آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لایا ہوا دین قیامت تک قائم رہے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بہت عزت بخشی۔ کبھی معراج پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انبیاء کرام علیہ السلام کی امامت کروائی، اور کبھی غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے حق کا پیغام قرآن دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی رضا کے لیے مکہ اور طائف میں تکلیفیں برداشت کیں اور اللہ تعالیٰ کا پیغام دنیا تک پہنچایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امیروں کو بھائی چارے کا سبق دیا اور غریبوں کی حاجت روائی کی۔ حبشہ کا بادشاہ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خادم کہلانے پر فخر کرتے تھے۔ ہم سب مسلمان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں سرشار ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے دونوں جہان کی راحت بن کر آئے۔ پیارے بچوں، یہیں پہ ہمارا نعت کا آخری سوال ختم ہوتا ہے۔ اب اس کے نیچے فنیشنگ لائن ڈرا کر دیں۔ اگلی کلاس تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔